वेलकम बैक। खबरों की जाने बढ़ते हुए आपको बताएं कि पाकिस्तान जंग नहीं चाहता, लेकिन हर सूरत अपने बुनियादी मफादात का तहफ़्फ़ुज़ करेगा। सिंतास माहदे की बहाली के बगैर पाकिस्तान और भारत के दरमियान पायदार अमन मुमकिन नहीं है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी का सिंतास माहदे से मुतालिक सेमिनार से खिताब। बोले, दरिया सिंध का पानी पाकिस्तान की लाइफ लाइन है। आबी वसाइल को बतौर हथियार इस्तेमाल करना आलमी अमन के लिए ख़तरनाक है। पाकिस्तान आबी मफादात पर कोई समझौता नहीं करेगा। उन्होंने कहा कि दरिया सिंध का पानी पाकिस्तान की ज़िंदगी की ज़मानत है। दुनिया को एहसास हो चुका है कि पानी के वसाइल आलमी सियासत और सलामती का मरकजी मसला बन चुके हैं। उनका कहना था कि भारतीय रवैया पूरी दुनिया के लिए खतरनाक मिसाल बन सकता है। सिंतास माहदा बरकरार रहना जरूरी है। किसी मुल्क की पानी की फराहमी को जानबूझकर रोकना एक वजूदी हमला है। भारत का मकसद पाकिस्तान के आबी हुकूक को नुकसान पहुंचाना है। दरिया सिंध का बतौर हथियार इस्तेमाल का जवाब सियासी, सिफारती और कानूनी समेत हर फोरम पर देना होगा। और सरहद पार दरियाओं के आलमी मुआहदे को कमज़ोर करने की कीमत भारी हो सकती है। पानी पाकिस्तान के 25 करोड़ से ज़ायद शहरियों की ज़िंदगी की बुनियादी ज़रूरत है। बैनुल-अक़वामी मुआहदों की खिलाफ वर्जी के नताइज 2 ममालिक तक महदूद नहीं रहते। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार का सिंतास मुआहदे से मुताल्लिक़ सेमिनार से खिताब। कहा कि हमारी ज़राअत, ग़िज़ाई तहफ़्फ़ुज़ और मईशत का इन्हिसार 3 मगरबी दरियाओं के बहाव पर है। ख़ित्ते में पायदार अमन का रास्ता सिर्फ मुज़ाकरात में है। मशवरा है कि भारत जनूबी एशिया के अमन को खतरे में ना डाले। भारत जंग के बीज बोने से गुरेज करे। पाकिस्तान अपने जायज़ आबी वसाइल पर गैर कानूनी कब्जा या तजावीज़ हर किस कबूल नहीं करेगा। सिंतास माहदा सिर्फ एक माहदा नहीं बल्कि पाकिस्तान के 24 करोड़ अवाम की ज़िंदगी और बका का मामला है। पाकिस्तान के लिए पानी सिर्फ एक कुदरती वसीला नहीं बल्कि कौमी सलामती और मईशत से जुड़ा एक बुनियादी मसला है। वफाकी वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ ने तकरीब से खिताब में कहा कि वादी सिंध की तहजीब पाकिस्तान की शनाख्त है। पाकिस्तान ने हमेशा सिंतास माहदे पर मुखलिसाना अमल-दरामद और पुरअमन मुज़ाकरात की हिमायत की है। उन्होंने कहा कि 1960 का सिंतास माहदा बैनुल-अक़वामी ताल्लुकात में एक मुनफरिद हैसियत रखता है और पाकिस्तान हर सूरत इस माहदे के तकद्दुस और अपने आबी हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ करेगा। पानी रोकने की कोशिश की गई तो कौमी क़यादत मौसर जवाब देने के लिए पुरअज़्म है। पानी को बतौर हथियार इस्तेमाल करना इलाकाई और आलमी अमन को नुकसान पहुँचाने के मुतरादिफ है। अताउल्लाह तारड़ सेमिनार से खिताब करते हुए माहिर आबी उमूर मेहर अली शाह बोले कि आलमी सालसी अदालत माजी में सिंतास माहदे की तशरीह कर चुकी है। ये वाज़ेह किया जा चुका है कि माहदे को यकतरफा तौर पर मुअत्तल या ख़त्म नहीं किया जा सकता। भारत आलमी कवानीन का मुहाफ़िज़ नहीं, कानून शिकन बन चुका है। भारत यकतरफा तौर पर सिंतास माहदा मुअत्तल या ख़त्म नहीं कर सकता। साबिक़ वज़ीर ख़ारजा हिना रब्बानी खर का सेमिनार से खिताब। कहा कि सिंतास माहदे में तब्दीली सिर्फ पाकिस्तान और भारत की बाहमी रजामंदी से मुमकिन है। भारत को माहदा तोड़ने की इजाज़त मिली तो आलमी निज़ाम के लिए ख़तरनाक मिसाल कायम होगी। ये सिर्फ पाकिस्तान का नहीं, पूरे बैनुल-अक़वामी निज़ाम का मसला है। आलमी बरादरी में बावकार मकाम का ख्वाहां मुल्क एक तरफा माहदा ख़त्म नहीं कर सकता। मुस्तकिल सालिसी अदालत वाज़े कर चुकी, भारत को माहदा मुअत्तल या ख़त्म करने का इख्तियार नहीं। भारत के रवैये का नोटिस ना लिया गया तो दूसरे हमसाया ममालिक भी मुतासिर होंगे। वज़ीर ख़ारजा की हैसियत से पाक भारत ताल्लुकात बेहतर बनाने की कोशिश की। ताल्लुकात बेहतर बनाने के लिए हमेशा भारत की रुकावट डाली। पानी की फराहमी रोकने की धमकी बड़ा जुर्म है। भारत दरिया सिंध के निज़ाम के हवाले से मुकम्मल तौर पर नाइंसाफ़ी कर रहा है। सेंटर फॉर चाइना एंड ग्लोबलाइजेशन के नायब सदर डॉक्टर विक्टर गाव ने कहा कि 1 साल कबल भारत ने पाकिस्तान की जानिब बहने वाले दरियाओं का पानी रोकने की धमकियां देना शुरू की। भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने कहा कि दरिया सिंध का एक कतरा पानी भी पाकिस्तान नहीं जाने दिया जाएगा। डॉक्टर विक्टर ने कहा कि एक भारतीय टीवी चैनल को इंटरव्यू में वाज़ेह किया था कि पानी रोकने की धमकी इंसानियत के खिलाफ जुर्म है। उन्होंने भारत को मुखातिब करते हुए कहा कि दूसरों के साथ वो सलूक ना किया जाए जो कोई अपने लिए पसंद नहीं करता। आगे बढ़ेंगे, आपको बताएंगे ओमान ने अबनाए हुर्मुज़ से गुजरने वाले तिजारती जहाज़ों पर ट्रांजिट फ़ीस आयद करने की मुखालफत कर दी है। ओमानी वज़ीर ख़ारजा बदर बिन हमद ने कहा कि हम बैनुल-अक़वामी बहरी गुजरगाह पर लाजमी फ़ीस के हक़ में नहीं हैं। बहरी खिदमात, माहौलियाती तहफ़्फ़ुज़ और नेविगेशन से मुताल्लिक़ सर्विसेज चार्जेस पर रज़ाकाराना बुनियादों पर बातचीत की जा सकती है। बदर बिन हमद ने फ्रांसीसी रेडियो स्टेशन मोंटी कार्लो दोलिया को इंटरव्यू देते हुए कहा कि मस्कत अबनाए हुर्मुज़ से गुजरने वाले जहाज़ों पर ट्रांजिट फ़ीस आयद करने की हिमायत नहीं करता।
اگر جہاز رانی، ماحولیاتی تحفظ یا نیویگیشن کی بہتری سے متعلق مخصوص خدمات فراہم کی جائیں تو ان کے عوض فیس کا معاملہ فائدہ اٹھانے والے ممالک اور کمپنیوں کے ساتھ رضاکارانہ بنیادوں پر زیر غور لایا جا سکتا ہے۔ آبنہ ہرمز پہ کسی بیرونی مداخلت کی ضرورت نہیں ہے۔ آبنہ ہرمز پہ بیرونی مداخلت مسئلے کو مزید پیچیدہ کرے گی۔ ترجمان ایرانی وزارت خارجہ اسماعیل بقائی نے پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ امریکہ کے ساتھ عارضی سمجھوتے پر عمل درآمد سے متعلق قطری ثالثوں سے بات چیت ہوگی۔ امریکہ کے ساتھ عارضی سمجھوتے میں شامل منجمد اثاثوں کی واپسی پر بھی بات ہوگی۔ قطری ثالثوں کے ساتھ دوحہ میں بدھ کو بات چیت کا امکان ہے۔ ترجمان اسماعیل بقائی نے کہا، لبنان سے متعلق ایران کا موقف بالکل واضح ہے۔ امریکہ کی جانب سے وعدوں کی پاسداری مفاہمتی یادداشت کے متن سے جانچی جائے گی۔ امریکی نمائندے اسٹیو وٹکوف جیرڈ کشنر ثالثوں سے مذاکرات سے متعلق بات کے لیے قطر میں ہے۔ امریکہ ایران کے درمیان اعلیٰ سطح کی ملاقات فی الحال طے نہیں۔ وٹکوف جیرڈ کشنر اس موقع پر ایرانی حکام سے براہ راست ملاقات نہیں کریں گے۔ ترجمان قطری وزارت خارجہ ماجد الانصاری کا کہنا ہے کہ اب تک ایران کے $6 ارب کے منجمد فنڈز ایران کو منتقل نہیں کیے گئے ہیں۔ معاہدے کے تحت یہ فنڈ صرف انسانی ہمدردی کی بنیاد پر اشیاء ضروریہ کی خریداری کے لیے ہیں۔ آبنائے ہرمز کے معاملے پر عمان کے ساتھ رابطے میں ہیں۔ دوحہ میں امریکی اور ایرانی حکام کی ملاقات ہوگی یا نہیں؟ امریکی صدر ٹرمپ نے آج ملاقات ہونے کا دعویٰ کر دیا۔ ترجمان ایرانی وزارت خارجہ اسماعیل بقائی نے وفد نے دوحہ جانے کی تصدیق کر دی ہے۔ امریکی حکام سے ملاقات کی بھی تردید کر دی۔ ایرانی وزارت خارجہ کے ترجمان نے کہا کہ ایرانی وفد دوحہ جائے گا، لیکن اس کی توجہ مفاہمتی یادداشت کی شقوں پر عمل درآمد پر ہوگی۔ اور دوسری جانب امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ ایران سے متعلق تنازع کو پس پش ڈال کر مذاکرات کو دوبارہ آگے بڑھانے کے خواہاں ہیں۔ ثالثی کی نئی کوششیں بھی جاری ہیں۔ الجزیرہ ٹی وی نے واشنگٹن سے رپورٹ میں کہا کہ صدر ٹرمپ اس وقت زیادہ توجہ داخلی معاملات پر مرکوز رکھے ہوئے ہیں۔ وہ ایران کے ساتھ مذاکرات کی بحالی بھی چاہتے ہیں۔ ٹرمپ کا دعویٰ ہے کہ ایران نے ملاقات کی خواہش ظاہر کی ہے، تاہم ایرانی حکام اس دعوے کی تردید کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ ایسا نہیں ہے۔ ذرائع کے مطابق امریکی نمائندہ اسٹیو وٹکوف آج قطر کے دارالحکومت دوحہ میں دیگر مذاکراتی ٹیموں کے ساتھ موجود ہوں گے، جہاں فریقین کے درمیان بات چیت کو دوبارہ آگے بڑھانے کی کوشش کی جائے گی۔ مذاکرات کا بنیادی مقصد دونوں جانب سے جنگ بندی کی خلاف ورزیوں کا خاتمہ اور کشیدگی میں کمی لانا ہے۔ آگے بڑھیں گے، آپ کو بتائیں کہ ایرانی صدر مسعود پزشکیان کہتے ہیں اگر امریکہ معاہدے کی پاسداری کرے گا تو ہم بھی اپنی ذمہ داریوں پر عمل کریں گے۔ سوشل میڈیا پوسٹ میں ان کا کہنا تھا کہ باہمی اتفاق رائے ایک دو طرفہ عمل ہے۔ بے بنیاد دھمکیوں کے جواب میں ہمارا طرز عمل یہ ہے کہ فیصلہ سازی میں عقل اور انسانی وقار پر انحصار کیا جائے، اور جب عمل کا وقت آئے تو فیصلہ کن انداز میں بہادری سے دفاع کیا جائے۔ برطانوی وزیر اعظم کے اسٹارمر نے دفاعی اخراجات میں اضافے کا اعلان کر دیا ہے۔ برطانوی وزیر اعظم کے اسٹارمر نے کہا ہے کہ ملکی دفاعی اخراجات 15 ارب پاؤنڈ تک بڑھا رہے ہیں۔ برطانیہ کو کئی دہائیوں کے مقابلے میں آج زیادہ خطرات کا سامنا ہے۔ حکومت دفاع پر خرچ جنگ کے لیے نہیں بلکہ جنگ سے بچنے کے لیے کر رہی ہے۔ کیئر اسٹارمر نے کہا کہ ہم عراق جنگ کا تجربہ دیکھ چکے ہیں، ہم نے ماضی کی غلطیوں سے سیکھنا ہے اور انہیں دہرانا نہیں چاہتے۔ لوگ ایسی دنیا میں زندگی گزار رہے ہیں جہاں امن، استحکام اور قانون کی حکمرانی ہو۔ پاکستان نے پہلی بار انٹرنیشنل اولیو کونسل میں مستقل رکن کی حیثیت سے اپنی نشست سنبھال لی ہے۔ لزبن میں کونسل کے 123ویں اجلاس میں پاکستان نے باضابطہ طور پر مستقل رکن کے طور پر شرکت کی۔ وفاقی وزیر رانا تنویر حسین نے پاکستانی وفد کی قیادت کی ہے۔ رانا تنویر نے عالمی زیتون شعبے کی ترقی، پائیداری اور موسمیاتی تبدیلی سے ہم آہنگ اقدامات کے لیے پاکستان کے عزم کا اعادہ کیا۔ حکام کے مطابق پاکستان مئی میں انٹرنیشنل اولیو کونسل کا مستقل رکن بنا۔ ملک میں اب تک 70 لاکھ سے زائد زیتون کے درخت کاشت کیے جا چکے ہیں۔ 55,659 ایکڑ رقبے پر زیتون کی کاشت جاری ہے۔ پاکستان میں زیتون کے تیل کی 51 ایکسٹریکشن یونٹس فعال ہیں اور جدید پروسیسنگ سہولیات و معیاری لیبارٹریز میں قائم کی جا چکی ہیں۔
وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت بہبود آبادی سے متعلق اہم اجلاس منعقد ہوا۔ ملک میں آبادی کے بڑھتے ہوئے رجحان، وسائل پر اس کے اثرات اور قومی سطح پر مؤثر حکمت عملی پر غور کیا گیا۔ وزیر اعظم نے کہا کہ وسائل اور آبادی میں توازن ہی پائیدار ترقی کی ضمانت ہے۔ تیزی سے بڑھتی آبادی قومی وسائل پر دباؤ بڑھا رہی ہے اور ملک کی ترقی کے لیے بڑا چیلنج بن چکی ہے۔ انہوں نے ہدایت کی کہ آبادی کی منصوبہ بندی کو قومی ترقی، معاشی استحکام اور انسانی وسائل کی بہتری سے ہم آہنگ کیا جائے۔ اجلاس میں وزیر اعظم نے نیشنل پاپولیشن کونسل کا افتتاحی اجلاس جلد بلانے اور قومی سطح پر مؤثر پالیسی سازی کو یقینی بنانے کی ہدایت کی۔ وزیر اعظم خود نیشنل پاپولیشن کونسل کی سربراہی کریں گے، جبکہ کونسل میں چاروں صوبوں کے وزرائے اعلیٰ، وزیر اعظم آزاد کشمیر، وزیر اعلیٰ گلگت بلتستان اور دیگر متعلقہ اسٹیک ہولڈرز شامل ہوں گے۔ سندھ کے سینئر وزیر شرجیل انعام میمن نے ریڈ لائن BRT کے کام میں مزید تیزی لانے کے احکامات جاری کر دیے ہیں۔ شرجیل میمن کی زیر صدارت ریڈ لائن BRT منصوبے پر پیش رفت کا جائزہ اجلاس ہوا۔ اجلاس میں منصوبے پر جاری تعمیراتی کام، مختلف مراحل میں ہونے والی پیش رفت، درپیش چیلنجز اور آئندہ کے لائے عمل پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا۔ منصوبے کے مختلف حصوں پر جاری کام کی رفتار، مقررہ اہداف اور ٹائم لائن سے متعلق بھی آگاہ کیا گیا۔ اجلاس میں گفتگو کرتے ہوئے شرجیل میمن کا کہنا تھا کہ ریڈ لائن BRT ایک عوامی فلاح اور کراچی کے لیے انتہائی اہم منصوبہ ہے۔ اس پر جاری تمام کاموں میں مزید تیزی لائی جائے، ہر مرحلے کو مقررہ مدت کے مطابق مکمل کرنے کے لیے مؤثر اقدامات کیے جائیں، تکنیکی یا انتظامی رکاوٹوں کے فوری ازالے کے لیے متعلقہ اداروں کے درمیان مؤثر رابطے یقینی بنائے جائیں۔ اور اب آپ کو بتائیں گے ڈیپٹی کمشنر اسلام آباد عرفان میمن نے سٹیزن فیسیلیٹیشن سینٹر کا دورہ کیا ہے اور مختلف شعبوں میں شہریوں کو فراہم کی جانے والی سہولیات کا جائزہ لیا۔ اس موقع پر انہوں نے مختلف امور کے لیے آنے والے شہریوں سے فرداً ملاقات کی، سروسز کے معیار سے متعلق ان کی رائے لی اور متعلقہ افسران کو ہدایت کی کہ عوام کو بروقت اور معیاری خدمات کی فراہمی ہر صورت یقینی بنائی جائے۔ حکام کی بریفنگ کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران سٹیزن فیسیلیٹیشن سینٹر سے 81 انٹرنیشنل ڈرائیونگ پرمٹس اور 227 ڈومیسائل، 19 پولیس کریکٹر سرٹیفکیٹ، 45 MRC، 7 برتھ سرٹیفکیٹس اور 2 پیٹرول پمپس کے NOCs جاری کیے گئے ہیں۔ ڈیپٹی کمشنر عرفان میمن نے کہا کہ سٹیزن فیسیلیٹیشن سینٹر میں خدمات کی ریئل ٹائم مانیٹرنگ کی جا رہی ہے، شہریوں کو بہتر سہولیات کی فراہمی کے لیے جدید ٹیکنالوجی سے استفادہ کیا جا رہا ہے۔ صوبائی وزیر برائے جیل خانہ جات، ورکس اینڈ سروسز علی حسن زرداری نے سینٹرل جیل کراچی کا دورہ کیا، جہاں انہوں نے جیل کے مختلف شعبہ جات کا معائنہ کیا اور قیدیوں کو فراہم کی جانے والی سہولیات کا جائزہ لیا۔ اس موقع پر صوبائی وزیر نے جیل انتظامیہ کو ہدایت دیتے ہوئے کہا کہ قیدیوں کو بہتر سہولیات، صاف ستھرا ماحول اور طبی سہولیات کی فراہمی یقینی بنائی جائے۔ انہوں نے جیل میں سیکیورٹی انتظامات، صفائی ستھرائی اور انتظامی امور پر بھی تفصیلی بریفنگ لی ہے۔ علی حسن زرداری نے کہا کہ جیلوں میں اصلاحی نظام کو مزید بہتر بنانا حکومت سندھ کی ترجیحات میں شامل ہے تاکہ قیدیوں کی بہتر تربیت اور بحالی کو یقینی بنایا جا سکے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا نوجوان طلبہ کے لیے آسان ترین اقساط پر بائکس متعارف کرانے کا فیصلہ۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کی زیر صدارت ٹرانسپورٹ و ماس ٹرانزٹ ڈپارٹمنٹ کا اجلاس ہوا۔ اجلاس میں بتایا گیا کہ پنجاب نے الیکٹرک بسوں کی مینوفیکچرنگ انڈسٹری کے قیام کا سنگ میل بھی عبور کر لیا۔ اسمبلنگ پلانٹ پنجاب میں الیکٹرک بسوں کی اسمبلنگ شروع کر چکا ہے۔ پنجاب اب صرف بسیں نہیں چلا رہا، بسیں بنا رہا ہے۔ طلبہ کو 1 سال میں 1 لاکھ بائکس دی جائیں گی۔ پنجاب حکومت ہر بائک پر 70,000 روپے کی سبسڈی دے گی۔ طالبات کی بائکس کی ڈاؤن پیمنٹ اور رجسٹریشن فیس وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف خود کریں گی۔ پنجاب کے سرکاری ملازمین بھی آسان اقساط پر بائکس حاصل کر سکیں گے۔ گجرانوالہ، گجرات، راولپنڈی، ملتان، ساہیوال، بھاولپور، DG خان، فیصل آباد، سرگودا ڈویژنز کی 91 تحصیلوں میں 1500 بسیں چلائی جائیں گی۔
भारतीय रियासत मगरबी बंगाल के शहर हल्दिया में वाक़ हल्दिया पेट्रोकेमिकल लिमिटेड की ऑयल रिफाइनरी में आतिशज़दगी के वाक़े में कम से कम 15 अफराद जख्मी हो गए। भारतीय मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक आतिशज़दगी का वाक़या सुबह 4 से 5 बजे के दरमियान पेश आया, जब रिफाइनरी की एक पाइपलाइन में अचानक आग भड़क उठी। आग ने देखते ही देखते शिद्दत इख्तियार कर ली, जिसके बाद जाए वक़्वा पर मौजूद मुतादिद कारकुन झुलस गए। इतला मिलते ही फायर ब्रिगेड और रेस्क्यू टीमें मौके पर पहुंच गईं और कई घंटों की कोशिश के बाद आग पर काबू पाया गया। जख्मी होने वाले तमाम अफराद को फौरी तौर पर करीबी अस्पताल मुंतकिल किया गया। अस्पताल ज़राए के मुताबिक बाज़ जख्मियों की हालत तशवीशनाक बताई जा रही है। यूरोप में रिकॉर्ड तोड़ गर्मी के बाद अमेरिका में भी शदीद हीट वेव के खतरे की पेश नज़र वार्निंग जारी कर दी गई है। अमरीकी महकमा मौसमियात के मुताबिक मुल्क की वस्ती और मशरकी रियासतों में रवां हफ्ते दर्जे हरारत 38 डिग्री सेंटीग्रेड तक पहुँच सकता है। कई इलाकों में गर्मी की शिद्दत मामूल से कई ज़्यादा रहने का इम्कान है। अमरीकी नेशनल वेदर सर्विस ने खबरदार किया है कि गर्मी की मौजूदा लहर कई रोज़ तक बरकरार रहेगी। यौम आज़ादी की तातीलात के आगाज़ पर हीट वेव अपने उरूज पर होगी। माहिरीन के मुताबिक मुतादिद शहरों में दर्जे हरारत के नए रिकॉर्ड कायम होने का इम्कान है। यूरोप भी शदीद गर्मी की लपेट में है, जहां मुख्तलिफ ममालिक में हीट वेव को मज़ीद एक हफ़्ता जारी रहने की पेशगोई की गई है। हालिया रिपोर्ट्स के मुताबिक सिर्फ एक हफ़्ते के दौरान यूरोप में 1300 से ज़ायद इजाफी अमवात रिकॉर्ड की गई हैं। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के डिपार्टमेंटल क्रिकेट से मुतालिक इजलास में शरीक मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स ने सालाना फीस में इजाफे पर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर दिया है। ज़राए के मुताबिक इजलास के दौरान डिपार्टमेंट्स ने सालाना फीस 1.5 करोड़ रुपये मुकर्रर किए जाने पर एतराज़ उठाते हुए मौक़िफ़ इख्तियार किया कि वो पहले ही टीमों और क्रिकेट सरगर्मियों के तमाम अखराजात खुद बर्दाश्त कर रही हैं, लिहाजा फीस में इजाफा उन पर इजाफी बोझ डालने के मुतरादिफ है। ज़राए का कहना है कि डिपार्टमेंट्स की जानिब से शदीद तहफ़्फ़ुज़ात के इजहार के बाद पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने इस मामले का असर-ए-नौ जायज़ा लेने पर आमादगी ज़ाहिर कर दी है। इजलास में इस बात पर भी गौर किया गया है कि अखराजात में किस तरह कमी लाई जा सकती है, जिसके बाद सालाना फीस के मामले पर हतमी फैसला किया जाएगा। और अब आपको बताएंगे अकाउंटेंट जनरल सिंध मियांदाद राहूजो ने माली साल 2025-26 के जून क्लोजिंग के अमल को कामयाबी और खुश असलूबी से मुकम्मल करने पर चेक सेक्शन के अफसरान और अमले की काविशों को सराहा। इस मौके पर खिताब करते हुए अकाउंटेंट जनरल सिंध ने टीम की मेहनत, पेशावराना सलाहियतों और लगन को खिराज तहसीन पेश किया। उन्होंने कहा कि महदूद वक्त में भारी काम के बोझ को मौसर अंदाज में संभालते हुए सरकारी अदायगियों और मालियाती अमूर की बिला तातुल अंजाम देही यकीनी बनाना काबिल सताइश है। अमले की मेहनत के एतराफ़ में अकाउंटेंट जनरल सिंध के दफ्तर में केक काटने की तकरीब भी मुनक्किद की गई। तकरीब में दफ्तर के अफसरान और एहलकारों ने शिरकत की और चेक सेक्शन की टीम को सूबाई मालियाती क्लोजिंग की कामयाब तकमील पर मुबारकबाद पेश की गई।